دوسری جانب برے والا میں معصوم شاہ کالونی میں شیر شاہ کے دربار پر پراسرار آتش زدگی ہوئی. دربار پر موجود 45 سالہ ملنگ جھلس گیا. آتش زدگی سے دربار کا کمرہ بھی جل کر خاکستر ہو گیا. پولیس کے مطابق آتش زدگی سگریٹ سلگانے سے ہوئی ہے. واقعہ رات گئے پیش آیا ہے. برے والا سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں, اسی بارے میں مزید تفصیلات جان لیتے ہیں سرفراز علی رانا سے. سرفراز علی رانا, اپڈیٹ کیجیے, یہ معاملہ کیا ہے؟ جی بالکل, یہ افسوسناک واقعہ اللہ کی نوائی آبادی مسوم شاہ کلونی کے ساتھ واقعہ شیر شاہ کے دربار پیش آیا. دربار پر بنے ہوئے کمرے میں پراسرار آتش زدگی سے رمضان عرف جانی ملنگ جل کر راکھ ہو گیا. پولیس کے مطابق کمرے میں آگ سگریٹ سلگانے سے ہوئی, اور اس حوالے سے مزید تفتیش جو ہے وہ ابھی کی جا رہی ہے. تفتیش کی جا رہی ہے. سرفراز علی رانا, آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے, آپ کا شکریہ.